امام مجتہد فقیہ یہ سارے کے سارے اذا قاموا جب ماہ رمضان آتا جب روزہ رکھتے جب سور سے مسجد گھروں کو چھوڑ دیتے بازاروں کو چھوڑ دیتے باہر کے معاملات کو چھوڑ کے جب سور سے مسجد مسجد میں بیٹھے نظر آتے وہ اکبر آیا تلاوت القرآن اور وہ کثرت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے. یہ ثابت ہوگا کہ اس ماہ مقدس میں ہمارا زیادہ وقت گھر کے بجائے ہوٹلوں کے زینت بننے کی بجائے مارکیٹوں میں گھومنے کی بجائے ادھر ادھر آنے جانے کی بجائے ہمارا زیادہ تر وقت اگر گزرے تو اللہ کے گھر میں گزرے قرآن پاک کی تلاوت میں گزرے. وہ تلاوت القرآن اس ماہ مقدس میں قرآن پاک کی تلاوت کثرت کے ساتھ کرنی چاہیے, کثرت کے ساتھ اہتمام کرنا چاہیے. اور ہمارے اسلاف کہا کرتے تھے وقالوا نحفظ القرآن ولا نرتاب هذا, ہم اپنے روزوں کی حفاظت بھی کرتے ہیں اور روزہ رکھ کے ہم کسی کی غیبت بھی نہیں کیا کرتے, کسی کا شکوا بھی نہیں کیا کرتے, کسی کی چگلی بھی نہیں کیا کرتے. وقال الزهري اذا دفع لما ظن قال انما هو تلاوة القرآن وإطعام الطعام. امام بخاری رحمہ اللہ کے استاد امام زہری رحمہ اللہ تعالی وہ جب ماہ رمضان آتا ماہ رمضان کو پاتے تو کام کیا کرتے تھے وہ تلاوت القرآن و اطعام الطعام, کثرت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے اور دعوت کا اہتمام کیا کرتے تھے. اور وہ فرمایا کرتے کہ لوگوں اب میں حدیث نہیں پڑھوں گا, حدیث کا مطالعہ نہیں کروں گا, میں کثرت کے ساتھ قرآن پاک پڑھوں گا, قرآن پاک کی تلاوت کروں گا اور دعوت کا اہتمام کروں گا, روزے دار کا روزہ کھلواؤں گا. امام مالک رحمہ اللہ باوجود اس بات کے آپ اپنے وقت کے بہت بڑے عظیم محدث تھے لیکن کان مالک اذا دخل رمضان یفر من قراءة الحديث ومجالسة العلم واكبر على تلاوة القرآن. فرمایا جب ماہ رمضان آتا امام مالک رحمہ اللہ تعالی وہ حدیث کی قرأت چھوڑ دیتے, مجالس کو چھوڑ دیتے, وہ اکبر آیا تلاوت القرآن اور ہر وقت قرآن پاک کو پڑھتے نظر آتے تھے, ہر وقت قرآن پاک کی تلاوت کرتے نظر آتے اور ساتھ فرمایا کرتے تھے لوگوں یاد رکھیے یہ شہر القرآن, قرآن پاک کی تلاوت اس لیے مالک کرتا ہے کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ یہ ماہ قرآن ہے, یہ ماہ رمضان ماہ قرآن بھی ہے کہ اللہ نے اس ماہ مبارک کے اندر قرآن پاک کو نازل کیا ہے. امام سفیان ثوری رحمہ اللہ کا عمل تھا کان اذا دخل رمضان ترك جميع العبادة واكبر على تلاوة القرآن, وہ تمام تر معاملات کو چھوڑ دیتے تھے, ان کا ایک ہی کام ہوا کرتا تھا جب بھی کوئی دیکھنے والا دیکھتا تو کیا نے تھوڑی کو رب کے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھا کرتا تھا. میرے بھائیو دوسرا اہم کام جو ہے جس کو ہمیں سر انجام دینا ہے, ابھی 3 روزے گزرے ہیں, معلوم نہیں کہ کتنے 29 یا 30 روزے ہو گئے ہیں اور 26 یا 27 روزے باقی ہیں. میرے بھائیو اگر 3 روزے غفلت میں ہم نے گزار لیے ہیں آج کے جمعہ کے سننے کے بعد ماہ رمضان کے روزوں کا اہتمام ہوگا, قیام اللیل کا اہتمام ہوگا, کثرت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت ہوگی. اللہ کی قسم عام حالات میں قرآن پڑھو
پرہیز کیا جاتا ہے صبح سے لے کر شام تک طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کھانا نہیں کھاتے پانی نہیں پیتے حلال بیوی کو استعمال نہیں کرتے حلال چیزوں کے قریب نہیں جاتے کیوں روزہ ہے میرے بھائیوں جو حلال تھی ان سے پرہیز کیا جو پہلے سے حرام تھی ان کو کیوں نہیں چھوڑا تو آئیے میرے بھائی